سالانہ کے حوالے سے آپ تک پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمانا ہے. مراد اپنی پاتا رضا کا نام لے لے کر درود پاک پڑھتے ہیں مچل کر جو بھی دیوانے درود پاک پڑھتے ہیں مچل کر جو بھی دیوانے درود پاک پڑھتے مچل کر جو بھی دیوانے درود پاک پڑھتے ہیں درود پاک پڑھتے ہیں مچل کر جو بھی دیوانے کرتے ہیں انہیں کو ہی جو آلِ مصطفیٰ سے پیار کرتے ہیں انہیں کو ہی جو آلِ مصطفیٰ سے اپنے گھر بلاتا ہوں میں اپنے
मकता पढ़ता हूँ सुन ले महबूबों के साथ अकीदा है God.